बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये आप मेरे सर पे एक पगड़ी देख रहे होंगे। मैं एक्चुअली यहाँ पे यूके में एक इवेंट था नेज़ाबाजी का, घुड़सवारी का, जो पाकिस्तानियों ने करवाया हुआ था। मुझे कुछ दोस्तों ने दावत दी, मैं वहाँ गया तो उन्होंने मुझे ये पगड़ी पहनाई और फिर उन्होंने कहा कि ये आप एक वीलॉग ये पहन के कर दें। जैसा कि मैंने पहले माजी में बलूचिस्तान गया था तो वहाँ उन्होंने एक पगड़ी मुझे पहनाई और उन्होंने कहा कि ये पहन के वीलॉग करें। मैंने तब भी किया था। खैबर पख्तूनख्वा में लोगों ने अपनी वो रवायती टोपी पहनाई, चित्राल के लोगों ने, उन्होंने भी मुझे कहा था कि ये टोपी हमारी पहन कर आप वीलॉग करें, तो मैंने तब भी किया था। तो जितने लोगों ने आज मोहब्बत बांटी उन सब का बहुत शुक्रिया। शानदार इवेंट था। मुझे थोड़ी देर के लिए महसूस हुआ कि शायद मैं पाकिस्तान की सरजमीन पे हूँ। वही हमारी पंजाबी में कमेंट्री, वही अंदाज़, उसी तरह घोड़े और उसी तरह मेला। उतने बड़े पैमाने पे तो नहीं था, लेकिन मुझे महसूस हुआ थोड़ी देर के लिए, आज दिल को बहुत अच्छा लगा। तो जितने लोगों ने वहाँ मेरे से मुलाकात की, मुझे प्यार दिया, मेरे साथ वक्त गुजारा, उन सब का बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने मुझे अपने घोड़े दिए चलाने के लिए, उनका तो बहुत ही शुक्रिया। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी खबर है और ये बम शेल वाकई बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि ये जो डेवलपमेंट होने जा रही है ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को और पूरे निज़ाम को हिला कर रख देगी। मुझे नहीं लगता कि अभी तक एस्टेब्लिशमेंट के बाद ये खबर है, लेकिन जल्द वो इस खबर तक पहुंच जाएंगे। और खबर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये खबर है जो विल्सन के बिल से मुताल्लिक। देखें, जो विल्सन के बिल को रोकना अब ओवरसीज पाकिस्तानियों के बस में भी नहीं है। ये बिल इनिशिएट हो चुका है और इसके ऊपर जो है वो आने वाले दिनों में कार्रवाई होगी, डेवलपमेंट होगी। अब इसको रोकने का एक ही तरीका है। वो तरीका क्या है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन जो डेवलपमेंट जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूँ ना, वो ये है कि आने वाले दिनों में, एक तो ये आप याद रखें कि एस्टेब्लिशमेंट अभी आने वाले दिनों में एक और भी गेम खेलेगी और वो ये कहेगी कि यानी आपको ये सुनने में मिलेगा कि इस बिल के पीछे भारतीय और यहूदी लॉबी है। वो ये इस तरह की बातें करेंगे। वो ये कहेंगे जी इसके पीछे ये इसराइली काम कर रहे हैं, भारतीय काम कर रहे हैं, और कश्मीर और फ़लस्तीन पे पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है। वो क्या मौक़िफ़ है वो तो हमने देख लिया। फ़लस्तीन के साथ जो कुछ भी हुआ, पाकिस्तान ने क्या जैसे माजी में मजबूती के साथ मौक़िफ़ को उठाया था, क्या आजकल पाकिस्तान वैसे उठा रहा है? तो हमें प्रैक्टिकली वो चीज़ें वैसे दिखाई नहीं दे रही जैसे हमें माजी में दिखाई देती थी, चाहे वो कश्मीर का मामला है, चाहे वो फ़लस्तीन का मामला है। अब आप आ जाएं जो विल्सन के बिल में ऐसी क्या चीज़ होने जा रही है जो इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बताता हूँ। एक तो आप याद रखिएगा, ये जो दो लोग हैं ना जो इस बिल को लेकर आए हैं, पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट, ये जो बिल है इसको लाने वाले दो लोग जो लेकर आए हैं, जिमी पनेटा और जो विल्सन, ये दोनों आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के मेंबर्स हैं। बस ये आपने याद रखना है। ये अमेरिका की एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है और ये दोनों लोग आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के मेंबर्स हैं। एक चीज़ तो मैंने आपको ये बताई, ये आपने याद रखनी है, क्योंकि इस बिल में एक ऐसी डेवलपमेंट होने वाली है कि फिर ये बिल रॉकेट बन जाएगा। और करेगा क्या वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन आप ये देखें कि ये आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के मेंबर है और ये बिल एक बड़े बिल का हिस्सा बन सकता है और इसके इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। मैं आपको ये खबर दे रहा हूं कि एक बहुत बड़ा बिल आ रहा है। ये वाला जो बिल है, जो पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है, ये उस बड़े बिल का हिस्सा बन सकता है। और अगर ये उस बड़े बिल का हिस्सा बन गया तो फिर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए इसको ब्रेक लगाना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। इनके पास रास्ता सिर्फ एक ही बचेगा और वो रास्ता है कि इमरान खान साहब को माफ़ी मांग के फौरी तौर पर रिलीज कर दें और पाकिस्तान में इलेक्शन का टाइम फ्रेम दे दें। इसके अलावा इनके पास रास्ता कोई नहीं बचेगा। ये पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को इंश्योर करें, रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करें और इमरान खान साहब को फौरी तौर पे माफ़ी मांग के रिलीज कर दें झूठे मुकदमात के अंदर से, तो फिर शायद ये इस बिल को आने से, पेश होने से ये रोक सकते हैं। अदरवाइज इसके ऊपर जिस वक्त वोटिंग हो गई उस वक्त क्या होगा, ये खबर मैं आपको दे रहा हूं कि ये बिल एक बहुत बड़े बिल का हिस्सा बन सकता है। इसके बहुत ज्यादा इम्कानात हैं क्योंकि इसके ऊपर बाकायदा डिस्कशन हो चुकी है। बल्कि मुझे जिसने ये खबर दी उसने ये दावा किया कि ये हो जाएगा। मैं ये मार्जिन रख रहा हूं कि हो सकता है कि ये ना हो या किसी वजह से इसको रोक दिया जाए। तो मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये मुमकिन है कि किसी बड़े बिल का हिस्सा बन जाए और अगर ये बन गया तो फिर ज़्यादा मुश्किलात हो जाएंगी। और ओवरसीज पाकिस्तानी इसके लिए बहुत जोर लगा रहे हैं, लगातार मुलाकातें कर रहे हैं, कांग्रेसमैन के एक एक करके वो वोट इकट्ठे कर रहे हैं और जितने वोट उन्होंने इकट्ठे कर लिए हैं, अगर इसी रफ्तार से वो करते रहे तो आने वाले चंद हफ्तों में आपको इसका नतीजा नजर आना शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पे बहुत दबाव है और इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है ये मैं आपको बताता हूं। बड़ा अजीबोगरीब काम एक और कर रही है। एस्टेब्लिशमेंट ओवरसीज पाकिस्तानी इकट्ठे कर रही है।
शहजाद अकबर साहब ने जो खबर दी उसके मुताबिक तो ये है कि 3,000 पाउंड भी खर्चे जा रहे हैं फी बंदे के ऊपर, कि जनाब 3,000 पाउंड का खर्चा भी देंगे, अच्छी पर्सनैलिटी वाले बंदे इकट्ठे करो। यूरोप से मैंने आपको ये खबर दी थी कि वहाँ से भी बंदे इकट्ठे किए जा रहे हैं। फिर मैंने आपको खबर दी थी कि अमेरिका से, यूरोप से, बरतानिया से, मुख्तलिफ मुल्कों से जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्हें इकट्ठा किया जा रहा है कि आपको लेकर हमने जाना है पाकिस्तान, और पाकिस्तान में आपको 5 स्टार किस्म का प्रोटोकॉल मिलेगा, आपको प्रॉपर जो है वो सहूलतें दी जाएंगी, आपको बेहतरीन सिक्योरिटी दी जाएगी, आपको बेहतरीन होटलों के अंदर ठहराया जाएगा, आप वीवीआईपी किस्म के बंदे होंगे पाकिस्तान में। अगर आप अपनी फैमिलीज़ को मिलना चाहते हैं वो भी फैसिलिटेट किया जाएगा, अगर आप अपनी फैमिलीज़ को बुलाना चाहते हैं वो भी फैसिलिटेट किया जाएगा। आपने पाकिस्तान जाना है सरकारी खर्चे के ऊपर, और आपने एक ओवरसीज कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है जिसमें शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ आएंगे। यानी शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ की एक ख्वाहिश पूरी करने के लिए, या दुनिया को यह बताने के लिए कि ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे साथ खड़े हैं, पाकिस्तानी अवाम का जो टैक्स पेयर्स का पैसा है उसको ऐसे उड़ाया जा रहा है। एक तासुर बनाने की कोशिश की जाएगी कि ये सारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो आए हैं, जो बेचारे खुद पैसा नहीं खर्च करके आ रहे, जो अपना खर्चा उठाने के लिए तैयार नहीं है, जिनको लाने के लिए सरकार पैसा खर्च कर रही है, उनको लालच दे रही है, और टास्क दिया जा रहा है सरकारी और नीम सरकारी बंदों को कि आप इनको लेकर पाकिस्तान में पहुंचे, और इनसे फिर आपने अच्छे अच्छे सवालात भी करवाने। पूरा ऑर्गेनाइज किस्म का इवेंट करवाया जा रहा है ओवरसीज पाकिस्तानियों का इस्लामाबाद में। जो लोग खर्चा करके पाकिस्तान नहीं आ सकते वो पाकिस्तान में पैसा लगाएंगे, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेंगे। ये चूरन भी नहीं बिकना, ये चूरन बेचने लगे आने वाले दिनों में। नाजरीन, मैं आपको पहले ये खबर दे चुका हूं थोड़े दिन पहले, अब शहजाद अकबर साहब ने इसकी तस्दीक की है बरतानिया से लेकर, और कुछ और लोग अमेरिका से भी अब ये बात बता रहे हैं कि वहां पे भी हिलजुल हो रही है। जर्मनी और फ्रांस से भी इतला आई है कि वहां से भी पाकिस्तानी इकट्ठे किए जा रहे हैं, और उन्हें कहा जा रहा है कि आपको हम सरकारी खर्चे पे ले जाते हैं पाकिस्तान, ले जाके आपको इंजॉयमेंट करवाते हैं, वेदर भी अच्छा है, आप बेहतरीन माहौल वहां पे प्रोटोकॉल के साथ जाएं, प्रोटोकॉल के साथ वापस आएं, वीवीआईपी आपको ले जाया जाएगा, वीवीआईपी आपको वापस लाया जाएगा। बस आपने हमारे मुताबिक वहां पे अच्छे बच्चे बन के रहना है। तो जनाब, ओवरसीज पाकिस्तानियों का मेला पाकिस्तान में लगाने की कोशिश की जाएगी। इससे इन्वेस्टमेंट कोई नहीं आएगी, सिर्फ ये खाता पुर किया जा रहा है, सिर्फ तस्वीरें बनाई जा रही हैं, वीडियोस बनाई जा रही हैं, मीडिया खेलने की तैयारी है। इससे निकलना कुछ नहीं है, क्योंकि मैंने पूरा पोल ही आपके सामने हमने पहले खोल दिया। हमने आपको पहले ही बता दिया ये बंदे कौन है जिनको इकट्ठा किया जा रहा है। देखें, जो इन्वेस्टर्स हैं उनको ऐसे नहीं आना होता कि आप इकट्ठे इन्वेस्टर सारे बुला लेते हैं। अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट की बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस करनी है तो फिर आप उनके सामने बहुत सारे अपने प्रोजेक्ट्स रखते हैं। यहाँ तैयारी कोई नहीं है, ये तो सिर्फ एक मेला लगना है, जैसे पाकिस्तान के अंदर मेले लगते हैं, जैसे मेला मवेशियाँ या कोई और मेला लग जाता है, तो हॉर्स एंड कैटल शो, ये इसी तरह का एक मेला इन्होंने लगाना है वहाँ पे, तो लगा ले मेला। मेले ठेले ही तो लग रहे हैं पाकिस्तान में, और क्या हो रहा है? ना दहशतगर्दी कंट्रोल हो रही है, ना हालात कंट्रोल हो रहे हैं, ना इंटेलिजेंस आपकी कामयाब हो रही है, और इंटेलिजेंस की लगातार नाकामियाँ हैं दहशतगर्दों के सामने। तो ऐसी सूरत हाल में फिर मेले ही बचते हैं, वही हो सकते हैं। नाज़रीन, एक और चीज़ है, और ये बड़ी अहम चीज़ है। देखें, इमरान खान साहब की किसी भी ऐसे शख्स से मुलाकात नहीं करवाई जा रही गुज़िश्ता चंद हफ्तों से जो बाहर आकर कौम को हकायक बताए। अंदर सिर्फ वही लोग जा रहे हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ लिंक्ड है। मैं उनकी नीयत पे शक नहीं कर रहा जो लोग अंदर जा रहे हैं, लेकिन वो एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान दोनों तरफ से खेलते हैं, एतराफ़ भी करते हैं अपने मुंह से। गंडापुर साहब ने तो अपने मुंह से कहा, और बैरिस्टर साहब को कहने की ज़रूरत नहीं है। आदम स्वाति साहब पे भी लोग शक कर रहे हैं। ये वो लोग जो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, और इन लोगों को मिलवाया जा रहा है इमरान खान साहब से, ताकि एक खास किस्म का नैरेटिव बनाया जाए इमरान खान को रिलीज़ करने से पहले, और एक मार्जिन क्रिएट हो जाए। अब मामला ये है कि जो इमरान खान साहब के वो लोग हैं जो बाहर आकर सही बात कह देते हैं या इमरान खान को अंदर जाके सही बात बताते हैं, उनकी मुलाकातें नहीं करवाई जा रही। इनमें जो सर फहरिस्त हैं वो इमरान खान साहब की बहनें हैं, ख़ानदान के लोग हैं। अलीमा खान साहिबा को अगर मंगल को नहीं मिलने दिया जाता ना 8 तारीख को, तो ये प्रॉब्लम बहुत बढ़ जाएगा। मुराद सईद साहब ने भी कहा है, बाकी कुछ और लोगों ने भी कहा है, और इवन जो है इमरान खान साहब के रिश्तेदार जो इमरान खान साहब के बड़े वफादार हैं, उन्होंने भी इसके ऊपर एक स्टेटमेंट दिया। अहमद खान न्याजी साहब ने, वो भी मैदान में आए। उन्होंने कहा जी आप 300 लोग हैं पार्लियामेंटेरियंस, और आपको अवाम ने वोट दिया इमरान खान को रिहा करवाने के लिए, तो जब फैमिली को नहीं मिलने दिया जाता या अलीमा खान साहिबा की मुलाकात नहीं करवाई जाती और वो वहाँ पे धरना देते हैं, तो आप 300 लोगों को वहाँ पे मौजूद होना चाहिए। ये वो 300 लोग हैं जिन्होंने इमरान खान के नाम पे अवाम से वोट लिया। अवाम इनकी शक्लें भी नहीं देखना चाहती थी। अवाम ने इन सबको यही कहा था कि अगर इमरान खान के साथ गद्दारी नहीं करोगे तो हम तुम्हारे साथ खड़े हैं और तुम्हें वोट डालेंगे। एक ही शर्त पे वोट दिया था। अब ये वो 300 के करीब लोग हैं, पंजाब असम्बली में भी हैं, कौमी असम्बली में भी हैं, मखसूस नशस्तों के भी नाम फाइनल हो चुके हैं, उसके अलावा सेनेटर्स भी हैं,
اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی ہے, یہ سندھ سے بھی ہیں, یہ بلوچستان سے بھی ہیں, تو یہ ہر جگہ سے ہیں. تو یہ 300-400 لوگوں کا کوئی پرابلم نہیں ہے, سارے پارلیمنٹیرینز ہیں. ایسا تھوڑی ہوگا کہ سارے پارلیمنٹیرینز اٹھا کے بسوں میں بھر کے گرفتار کر کے لے گئے. یہ مذاق نہیں ہوتا, یہ عالمی سطح کی بہت بڑی خبر بن جائے گی, اسٹیبلشمنٹ کے لیے مصیبت بن جائے گی. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ سارے لوگ وہاں پہنچیں تاکہ عمران خان صاحب کی فیملی کی ان سے ملاقات ہو اور فیملی باہر آ کر حقائق بتائے. اب ملاقات کیوں روکی جا رہی ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, کیونکہ عمران خان صاحب ایک بیانیہ جو ہے وہ تباہ کر دیں گے. یہ جو پچھلے چند دنوں میں ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے نا, کہ عمران خان صاحب کے بارے میں بیانیہ بنایا گیا کہ وہ بہت ڈیسپریٹ ہیں کہ میرے ساتھ مذاکرات کیے جائیں, میرے ساتھ ڈیل کی جائے. عمران خان صاحب اس بیانیے کو واڑ کے رکھ دیں گے, اور باہر جب آئیں گی ان کی بہنیں یا ان سے ملنے والے لوگ, تو جو لوگ سچ بولتے ہیں وہ آ کر بتائیں گے جناب عمران خان صاحب تو یہ ڈٹے ہوئے ہیں اور یہ بات کر رہے ہیں, یہ باتیں تو غلط ہیں. تو کمپرومائز قسم کے لوگوں کو عمران خان صاحب سے ملوایا جا سکتا ہے آنے والے وقت میں بھی, اور اگر وہ لوگ ملے جو باہر آ کر صحیح بات کہتے ہیں تو پھر صورتحال بدلے گی. دیکھیں, دھرنے کی صورت میں عمران خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے, یہ بھی آپ بات یاد رکھیے گا. اور یہ ریاست یہ کرنے کی کوشش کرے گی اگر وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت موجود نہیں ہوگی, ایم این ایز, ایم پی اے, سینیٹرز, وزراء, یہ سارے اگر وہاں موجود نہ ہوئے تو ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے. کیونکہ اگر انہیں گرفتار کر لیا گیا تو اس کے بعد ان کی ملاقاتیں رک جائیں گی اور پھر مزے سے اسٹیبلشمنٹ 2 ہفتے اور نکال سکتی ہے, اور ان کو اب بہت تھوڑا ٹائم چاہیے چیزوں کو سیٹل کرنے کے لیے. جو بیانیہ تشکیل دیا جا رہا ہے اس میں تاثر جو بن رہا ہے, خاص طور پہ اعظم سباتی صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب اور بیرسٹر سیف صاحب کی ملاقاتوں کے بعد تاثر یہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان مذاکرات کے لیے ڈیسپریٹ ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. 10 دن کی جو کارروائیاں اور چیزیں جو ہوئی ہیں پاکستان میں عمران خان صاحب سے لے کر جو اسٹیبلشمنٹ نے گیم ڈالی ہے, وہ چیزیں کارروائیاں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. نمبر 1, اوورسیز پاکستانیوں کو آپس میں تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی اور اس کے لیے ایک پوری فضا بنائی گئی, لیکن وہاں پہ ابھی اتنی بڑی کامیابی نہیں ہوئی. نمبر 2, اوورسیز پاکستانیوں اور سوشل میڈیا کو آپس میں لڑوانے کی ایک سازش کی گئی. نمبر 3, پاکستان تحریک انصاف میں تقسیم کی بھرپور کوششیں کی گئی, ایک دوسرے کے خلاف سٹیٹمنٹس. علی امین گنڈا پور صاحب نے خیبر پختونخوا کی تمام اہم قیادت کے اوپر الزامات لگا دیے سیدھے سیدھے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن سے تفریق پیدا ہوتی ہے اور تقسیم پیدا ہوتی ہے. تو تحریک انصاف کو تقسیم کرنے کی کوشش بھی کی گئی, عوام کو مایوس کرنے کی کوشش کی گئی کہ کچھ نہیں ہونا. بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کیے بغیر عمران خان باہر نہیں آ سکتا, کیونکہ سوشل میڈیا جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا تو عمران خان باہر نہیں آ سکتا. تو یہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو کبھی باہر نہیں آنے دے گی, پارٹی کے پاس عمران خان کو باہر لانے کا کوئی فارمولا نہیں ہے. یہ باتیں کر کر کے لوگوں کو مایوس بھی کیا گیا. یہ چوتھی سازش ہے جو گزشتہ 10 دن کے اندر بہت تیزی سے کی گئی ہے. 5ویں سازش, عمران خان کو کمزور ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ اتنا اعصابی طور پہ مضبوط نہیں ہے جتنا رپورٹ کیا جاتا ہے یا جتنا ان کی فیملی کہتی ہے. تو یہ بار بار یہ چیزیں کی جا رہی ہیں. مثال کے طور پہ اگر عمران خان صاحب کو وہ لوگ ملنے چلے جائیں جو لوگ کمپرومائز نہیں ہوتے یا دباؤ قبول نہیں کرتے, تو وہ عمران خان کا صحیح موقف باہر لے کر آئیں گے, اور یہ جن لوگوں نے یہ موقف پھیلائے ہیں, سازشیں پھیلائی ہیں, ان سب کو منہ کی کھانی پڑ جائے گی. یہ بات میں آپ کو کلیئرلی بتا رہا ہوں. ایک چیز اور ناظرین, مراد سعید صاحب نے جو خطاب کیا وہ بڑا جذباتی خطاب تھا, اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے اگر آپ کو جنگ ہی کرنی ہے تو پھر جنگ جاری رہے گی, اور انہوں نے اس بات کو بہت دفعہ دہرایا ایک نظم کی شکل میں بھی. بہت وائرل ہوا جی مراد سعید صاحب کا خطاب, اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ اقتدار میں ہیں یا جو لوگ ابھی کسی طرح بھی سسٹم کا حصہ ہے, سسٹم نے ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسا کر دیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کی نظر میں کمپرومائزڈ دکھائی دیتے ہیں. یعنی نوجوانوں کو لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے, یا یہ لوگ کمپرومائزڈ ہیں, یا یہ لوگ اتنی طاقت نہیں رکھتے, یا یہ لوگ ایسی سوچ نہیں رکھتے جو عمران خان صاحب کی ہے. تو مراد سعید کو جس طرح کا فیڈ بیک ملا ہے, اس سے ایسا لگتا ہے کہ نوجوان مراد سعید کو لے کر جذباتی ہیں, اور انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ آدمی عمران خان صاحب کے نقشے قدم پہ چل سکتا ہے, اور یہ حقیقی آزادی کی لڑائی لڑ رہا ہے عمران خان کے لیے, اور اس نے اپنے اصولوں پہ ابھی تک سمجھوتا نہیں کیا. عوام کا اعتماد جو ہے وہ بہت حد تک پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ نے کھو دیا ہے, لیکن عمران خان صاحب کے اوپر عوام کا اعتماد بدستور پوری طاقت کے ساتھ موجود ہے. مراد سعید نے جو ایک بات کی, میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, بڑی زبردست چیز ہے, میں بالکل سمری چھوٹی سی ہے. انہوں نے کہا جی یہ ووٹ بھی نہیں مانتے, جمہوریت انسانی حقوق بھی ختم کر دیے, آئین بھی پامال کر دیا, پارلیمنٹ بھی یرغمال ہے, اس کے بعد کیا کریں, خاموش ہو جائیں؟ عمران خان, بشرا بی بی اور ہزاروں کارکنان جو جیلوں میں ہیں ان کو بھول جائیں, گولیاں چلائیں بھول جائیں, مان جائیں کہ ایک بادشاہ سلامت ہے. یعنی اب یہ مان جائیں کہ ایک بادشاہ سلامت ہے,
ہم اس کے مزارع اور رعایا ہیں اور پاکستان ان کی جاگیر ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا. یہ تو دل ہی نہیں مانتا کہ ایسے کوئی بادشاہ تھوڑی ہے. ہم بھی پاکستان کے اتنے ہی شہری ہیں جتنا کوئی سرکاری ملازم پاکستان کا شہری ہے یا کوئی عہدے یا سیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا شخص پاکستان کا شہری ہے. ہمارا بھی پاکستان اتنا ہی ہے اور ہم بھی اتنے ہی محب وطن ہیں. ہم بھی پاکستان میں ہر چیز کے اوپر ٹیکس دیتے ہیں, پاکستان سے پیار کرتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ تفریق پیدا کریں. ہم کسی کو بادشاہ سلامت اور خود کو اس کی رعایا تسلیم نہیں کریں گے. جنگ جاری رہے گی. یہ جناب مراد سعید صاحب نے کہا. اور نوجوانوں کی امیدوں کا محور مراد سعید صاحب ہیں. بڑے بڑے نام نہیں ہیں کیونکہ یہ جو ایک تقریب ہوئی ہے اس میں کوئی گنڈا پور صاحب یا جنید اکبر صاحب یا جو باقی پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے نام ہیں, بیرسٹر گوہر ہو گئے یا عمر ایوب صاحب ہو گئے یا باقی لوگ, انہوں نے اس میں تقریریں نہیں کی. یہ خالصتاً پاکستان تحریک انصاف کی یوتھ تھی اور اس کے اندر ان کے جو یوتھ کے رہنما ہیں جیسا کہ شاہد خٹک, سہیل افریدی, مینا خان افریدی اور دیگر لوگ ہیں, یہ انہوں نے اس کو معاملے کو سنبھالا تھا اور مراد سعید نے ان کو لیڈ کیا تھا پیچھے سے رہ کر. لیکن مراد سعید صاحب کی تقریر جو ہے وہ بڑی زوردار تھی. ناظرین, اب پریشر بڑھانے کا وقت ہے تو اوورسیز پاکستانی دوبارہ سے ایکٹیویٹ ہو گئے ہیں. پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانیوں نے اناؤنسمنٹس شروع کر دی ہیں. 10 ڈاؤننگ سٹریٹ پہ احتجاج کا اعلان کیا. لنڈن میں اوورسیز پاکستانیوں نے 12 اپریل ہفتے کے روز رجیم چینج کے 3 سال مکمل ہونے کے بعد وہ وہاں پہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں, جبکہ اس کا جو سلوگن رکھا گیا ہے میں واپس آ رہا ہوں. عمران خان صاحب کی فوٹو لگا کر اس کے نیچے لکھا ہے میں واپس آ رہا ہوں. یہ امید دلاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو. پھر 9 اپریل کو بروز بدھ مانچسٹر میں ایک احتجاج کی کال دی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے 4 بجے شام کو. تو یہاں پہ بھی یہی سلوگن ہے اور اسی طرح سے احتجاج کیا جائے گا. تو اوورسیز پاکستانی یہاں برطانیہ میں متحرک ہو گئے ہیں. یورپ سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ بھی پلان کر رہے ہیں احتجاج, جبکہ امریکہ میں بھی احتجاج کا پلان کیا جا رہا ہے. وہ اس لیے کہ رجیم چینج آپریشن کو 3 سال مکمل ہو گئے اور ان 3 سالوں میں ایک تباہی پھیری ہے موجودہ حکومت نے جس کی ماضی میں کوئی مثال نہیں تھی. اب ناظرین, جیسے جیسے چیزیں ایک سمت میں آگے بڑھ رہی ہیں ویسے ویسے سارے اپنی اپنے مورچوں میں جا رہے ہیں. نواز شریف صاحب پھر سے جو ہے وہ اپنے علاج کے لیے, اپنے طبی معائنے کے لیے برطانیہ جا رہے ہیں اور وہاں پہ وہ قیام کریں گے. پہلی خبر کے مطابق 2 ہفتے کے لیے جا رہے ہیں. ویسے میاں صاحب جاتے ہفتوں کے لیے ہیں, آتے سالوں بعد ہیں. اللہ کرے اس دفعہ وہ جلدی آ جائیں. میاں صاحب نے پنجاب پہ حکومت کی, اپنے لیے کوئی اسپتال نہیں بنا پائے. میاں صاحب کے بھائی نے پنجاب پہ 3 مرتبہ حکومت کی, وہ اپنے بھائی کے لیے کوئی اسپتال نہیں بنا پائے. میاں صاحب کے بھتیجے نے پاکستان پہ 1 مرتبہ حکومت کی, وہ بھی اپنے تایا کے لیے کوئی اسپتال نہیں بنا پایا. میاں صاحب کی بیٹی نے بھی پاکستان پنجاب پہ حکومت کی اور وہ بھی اپنے والد کے لیے کوئی اسپتال نہیں بنا پائی. اور آج میاں صاحب کو 1 مرتبہ پھر معائنے کے لیے بیرون ملک جانا پڑ رہا ہے. یعنی یہ ایک عجیب چیز ہے کہ اپنے والد کے لیے بھی وہ علاج میسر نہیں کر پائے. یہ سارے مل کے پورا ٹبر ان کا اقتدار میں ہے پچھلے 40 سال سے, لیکن یہ یہاں پہ ایک بھی ایسا اسپتال نہیں بنا پائے جہاں پہ میاں صاحب کا علاج ہو سکے. دیکھیں دنیا میں جا کے لوگ علاج کرواتے ہیں, لیکن آپ حکمران رہے ہیں اس ملک کے, آپ کو تو اپنے ملک کے اندر علاج کروانا چاہیے. یہ علاج کے بہانے ایکچولی باہر جاتے ہیں, باہر جا کے اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. اب کیونکہ انہیں اندازہ ہو گیا کہ عمران خان کے باہر آنے کا وقت ہونے لگا ہے تو یہ فوری طور پہ ایکٹیویٹ ہو رہے ہیں. سارے اپنے اپنے مورچے سنبھال رہے ہیں اور اپنے اپنے کیمپس میں دوبارہ سے سرگرمیاں شروع کر رہے ہیں. انہیں اندازہ ہے کہ عمران خان اگر ایسے باہر آ جاتا ہے تو وہ ان کی سیاسی سپیس جو تھوڑی بہت باقی بچی ہے اس کو بھی کھا جائے گا. جیل میں بیٹھنے اس نے ان کو تباہ کیا ہے تو باہر آ کر وہ کیا کرے گا اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو ایک دفعہ پھر اندر سے ہی نشانہ بنایا گیا ہے. شیر افضل مروت ہوں یا علی امین گنڈا پور ہوں اور دیگر کچھ اور لوگ جو مفاہمت چاہتے ہیں یا مفاہمت پسند ہے پاکستان تحریک انصاف میں, وہ بار بار کہتے ہیں سوشل میڈیا کی وجہ سے عمران خان کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں. دیکھیں سوشل میڈیا حقیقی آزادی کی لڑائی میں آج بھی وہیں کھڑا ہے جہاں عمران خان صاحب سوشل میڈیا کو کھڑا کر کے گئے تھے. یہ میں آپ کو بڑی پتے کی بات بتا رہا ہوں. سوشل میڈیا آج بھی وہیں کھڑا ہے حقیقی آزادی کی لڑائی میں جہاں عمران خان صاحب ان کو چھوڑ کر گئے تھے. یہ جو عمران خان صاحب کی باقی پولیٹیکل قیادت ہے, کسی کو اقتدار مل گیا, کوئی ایم این اے بن گیا, کوئی وزیر بن گیا, کوئی وزیر اعلیٰ بن گیا, کوئی سینیٹر بن گیا, یہ سارے اپنی پوزیشن چھوڑ چکے ہیں. اب یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں سوشل میڈیا سے کہ ہم نے بھی اپنی پوزیشن چھوڑ دی ہے لہذا تم بھی اپنی پوزیشن چھوڑ دو. دیکھیں سوشل میڈیا پہ جو لان تان ہوتی ہے, گالم گلوچ ہوتی ہے, اس کے تو میں حق میں نہیں ہوں, لیکن اصولی طور پہ دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا انہوں نے بڑی ذمہ داری بھی دکھائی ہے بہت ساری جگہوں پہ اور پاکستان کے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو یلغار کرتے ہیں
اندر سے لوگ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ خود عمران خان کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہو نہیں پائے. اب انہیں لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کیوں کھڑا ہے عمران خان کے بیانیے کے ساتھ, اور جب سوشل میڈیا عمران خان کے بیانیے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو انہیں تکلیف ہوتی ہے کہ یہ کھڑے ہیں نا, ہم سے نہیں کھڑے ہوئے جا رہا, تو ہم پہ تنقید ہوتی ہے. عام آدمی ہمیں برا بھلا کہتا ہے, ہمارے اوپر دباؤ بڑھتا ہے. اب تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو ان سارے حالات میں کم سے کم ایک پریس کانفرنس ضرور کرنی چاہیے, اور وہ پریس کانفرنس اس بات کے اوپر کرنی چاہیے کہ ایکچولی ان کا بیانیہ ہے کیا. یہ حقیقی آزادی کی لڑائی لڑنا چاہتے ہیں یا صرف ان کا مقصد عمران خان کو جیل سے باہر نکالنا ہے؟ عمران خان سے اگر جیل سے عمران خان نے باہر آنا ہے تو وہ تو آ سکتے ہیں, تھوڑا سر جھکانا ہے اور باہر آ جانا ہے. وہ تو سر جھکانے کے چکر میں نہیں ہے. عمران خان تو سر نہیں جھکانا چاہتے, وہ تو کہتے ہیں میں سر اٹھا کے اندر گیا تھا, سر اٹھا کے باہر آؤں گا. اب پارٹی یہ بتائے, بیٹھ کے پریس کانفرنس کرے, ساری چیزوں کے بارے میں کھل کر بتائے کہ وہ چاہتے کیا ہیں. حقیقی آزادی کی لڑائی لڑنی ہے تو اس کا ایک حصہ ہو سکتا ہے عمران خان کا باہر آنا, لیکن حقیقی آزادی کی لڑائی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف عمران خان کو آپ نے باہر نکال لیا. وہ لڑائی اس کے بعد بھی جاری رہے گی, ہو سکتا ہے کئی سال اور چلتی رہے. تو حقیقی آزادی کے لیے انہوں نے لڑنا ہے یا صرف عمران خان کو باہر لے کر آنا ہے؟ کیونکہ عمران خان کے لیے باہر آنا از ناٹ اے بگ ڈیل. وہ ڈٹا ہوا ہے, وہ خود ہی باہر نہیں آ رہا. باہر آنا ہو تو وہ جب مرضی باہر آ جائیں. انصار عباسی صاحب نے ایک خبر دی ناظرین, میں اس خبر کے بارے میں ذرا آپ کو بتا دوں. وہ غلط خبر ہے, خبر ان کی ٹھیک نہیں ہے, میں قابل احترام ہے میرے لیے, لیکن انہوں نے جو خبر جس طرح دی وہ انہوں نے چیزوں کو مکس اپ کر دیا, اور جس طرح وہ خبر رپورٹ ہوئی اس سے تاثر بہت غلط گیا. انصار عباسی صاحب کہتے ہیں امریکی پاکستانی ڈاکٹروں اور تاجروں کے گروپ کی اسلام آباد میں ایک سینئر عہدیدار اور عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات. دیکھیں آئی ایس آئی کے ڈی جی سے ملاقات ہوئی ہے اور ایک اور سینئر جنرل سے ملاقات ہوئی ہے. 2 لوگوں سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں, 2 ملاقاتیں رپورٹ ہوئی ہیں. دوسرا انہوں نے کہا اڈیالہ جیل میں ملاقات, تو اڈیالہ جیل میں ان کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی. اس مرتبہ عمران خان سے کوئی بھی نہیں ملا, نہ وہ بزنس مین ملے اور نہ ہی یہ جو اوورسیز ڈاکٹرز ہیں یہ بھی نہیں ملے. پچھلی مرتبہ نومبر میں غالباً جب یہ بزنس مین آئے تھے تو ان میں سے ایک بزنس مین عمران خان صاحب کو اس وقت ملا تھا. جب دوبارہ اس نے ملنے کی کوشش کی تو عمران خان صاحب نے منع کر دیا تھا. تاحال مذاکرات کسی کی کوشش میں کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی, اور پارٹی سوشل میڈیا بڑی رکاوٹ قرار. یہ انصار عباسی صاحب کہہ رہے تھے کہ سب کا زور جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ہے, اور سوشل میڈیا وہیں کھڑا ہے جہاں عمران خان صاحب سوشل میڈیا کو چھوڑ گئے تھے. تو میں نے آپ کو کلیئر کر دیا کہ کوئی ملاقات عمران خان صاحب سے باہر سے آنے والے وفد کی نہیں ہوئی. پچھلی مرتبہ ایک شخص کی ہوئی تھی جس کو عمران خان صاحب نے دوبارہ ملنے سے انکار کر دیا تھا. ناظرین مہنگائی کے حوالے سے کچھ اعداد و شمار اور کچھ چیزیں میرے پاس موجود ہیں, نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس کو یہاں روکتے ہیں ویلاگ کو, اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.